خواتین جہاں کہیں پہ بھی نکلتی ہیں، مسئلہ ان کے وقار کا ہوتا ہے، مذہب کا ہوتا ہے، مسئلہ ان کے لیے کلچر کا ہوتا ہے، ان کے سوشل نارمز کا ہوتا ہے۔ پڑھنے کا بڑا شوق تھا، لیکن میرے سامنے ایسے رستے نہیں تھے کہ میں آگے اپنا ایجوکیشن کنٹینیو کر سکوں۔ لیکن میں نے سوچا کہ ایک خاتون ہوتے ہوئے گھر سے نکل کے کم از کم میں اپنے لیے اور اپنے فیملی کے لیے سپورٹ کروں۔ 2003 سے میں نے کام التیت فورٹ کی ڈاکومنٹیشن سے اسٹارٹ کیا۔ ہم کام کرتے تھے تو دو لڑکیاں آ گئیں، لوگوں نے کہا کہ نہیں ہمیں بھی موقع دے دیں، ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان کو آپشن دیا کہ کیا آپ کارپنٹری کر سکتے ہیں، تو ان لوگوں نے بالکل ایگری کیا، ان لوگوں نے کہا کہ ہم کارپنٹری کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب تک ہمارے پاس کوئی 110 خواتین ہیں جو ڈفرینٹ ٹریڈس میں کام کرتی ہیں۔ اوور آل اگر پاکستان میں دیکھا جائے تو ڈرائنگ بیس کوئی کام نہیں ہوتا، صرف پریکٹیکلی کرتے رہتے ہیں۔ تو وہاں پہ ہمیں جو سکھایا تھا بیسک ڈرائنگ۔ کارپنٹری ایک آرٹ ہے، یہ چینج ہوتا رہتا ہے، یہ ایک سائنس جیسا ہے۔ پہلے تو مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا جب میں آئی کارپنٹرز کے پاس۔ اس ٹائم تاج گل اور ابراہیم نام کارپنٹرز تھے ہمارے ساتھ، ان دونوں کے ساتھ جب میں نے اور گلشن نے سٹارٹ کیا تو ہمیں بہت عجیب لگ رہا تھا، آری چلانا، گنیا پکڑنا، پینسل کھینچنا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ مردوں کا کام ہے، آپ خواتین ہو کے یہ کام کیوں کر رہے ہیں، آپ یا تو سلائی کڑھائی کریں یا تو ٹیچنگ لائن میں جائیں۔ مرجنلائز فیملی سے ہم لوگ تعلق رکھتے ہیں، ہر کوئی بندہ ڈاکٹر یا پائلٹ نہیں بن سکتا، اس لیے ہمارے لیے یہ فیلڈ مناسب تھا۔ ہم نے سوچا کہ ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم یہ جاری رکھیں گے۔ اس ٹائم معاشرے میں بہت سے مشکلات تھے ہمارے لیے، ان مشکلات کو بھی ہم نے برداشت کیا، ان کو چیلنج کیا اور ہم نے اپنا کام ڈٹ کے کیا۔ تو ہمارے پیچھے 10 خواتین آئے ہمیں دیکھ کے کہ یہ لوگ اگر کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں۔ جب پتہ چلا التیت میں کسی اسکیم میں لڑکیاں کام کر رہی ہیں، اس کو سکھا رہے ہیں، تو پھر میں ادھر اپلیکیشن لے کے آئی۔ پہلے بہت ڈر لگ رہا تھا مشینوں سے، پھر میں کام اسٹارٹ کیا تو آگے مجھے وہ سارا ڈر ختم ہو گیا کہ میں گھر میں سب سے چھوٹی ہوتے ہوئے بھی میں اپنے گھر والوں کی ہیلپ کر رہی ہوں، اپنے مجھ سے جو بڑے ہوں کو میں پڑھا رہی ہوں، اس وجہ سے گھر والے بہت خوش ہو رہے ہیں۔ گھر جیسا ماحول ہے ہمارا، ایسا لگ رہا ہے کہ ہم گھر میں انٹر ہو گئے اور گھر میں آزادی سے ہے ہم، جیسے کہ ماں باپ کا رشتہ، بہن بھائیوں کا رشتہ ہوتا ہے۔ بہت سارے مرد حضرات آ کے وہ کہتے تھے کہ اس کو بند کرنا چاہیے، وہ یہ خواتین سے یہ کام غلط کرا رہے ہیں، لیکن آج اگر دیکھیں تو وہ دنیا بے شک تبدیل ہو گئی ہے، اب لوگ ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ نام ہے خواسی کیفے، جو کہ ہم پانچ عورتیں چلاتے ہیں۔ اس پروفیشن کو میں نے اس لیے چوز کیا کیونکہ مجھے کوکنگ لائن بہت پسند تھا اور میرا پاپا بھی یہی چاہتا تھا کہ آپ کوکنگ کریں۔ خواتین کا ہاتھ کا بنا کھانا وہ کہیں پہ بھی نہیں ملتا ہے، تو اس لیے ہمارے کیفے کا بھی ایک بڑا نام ہے۔ اور یہاں پہ جتنے بھی ٹورسٹ آتے ہیں وہ ہر کوئی بولتے ہیں کہ نا آپ لوگ لکی ہو، آپ لوگ اس طرح سے کام کرتے ہیں۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ہمارے ٹریڈیشن ہے یہاں کا، امبرائڈری جتنے بھی اس میں پیٹرنز ہیں اور اسپیشلی التیت فورٹ کے کاروینگس کو اسی طرح سے ہم برقرار رکھنے کے لیے وہ ہم نے اسٹارٹ کیا ہے، تاکہ ہم اپہولسٹری میں لے کے آئیں اسے، اپنے فرنیچر میں اس کو انٹروڈیوس کریں۔ کہ پہلے ہم کپڑا لیتے ہیں، کپڑے میں وہ نقشہ بناتے ہیں، نقشے کے بعد پھر اسے سلائی کرتے ہیں، پھر فلنگ کرتے ہیں، بعد میں اس کا فنیشنگ ہوتا ہے۔
لگتا ہے میرے گھر والوں کو کچھ اخراجات میری طرف سے ملتے ہیں، میرا اپنی ضروریات بھی پوری ہوتی ہے، میں کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ اپنے گاؤں میں جا کے میں ایک ٹریننگ سینٹر کھولوں گی اور اس میں اپنے علاقے کے سارے خواتین کو لے کے یہ کام کروں گی، وہ بھی اپنے گھر والوں کے لیے کچھ کمائیں گے اپنے بچوں کے لیے۔ التیت میں ہی ایک ابھی ہم نے بلڈنگ بنایا ہے کہ وہ پراپر میوزک سکول ہے جو کہ خواتین نے بنایا ہے اسے۔ کلچر کا ایک اہم پارٹ ہوتا ہے، کیونکہ یہ میوزک ہی ہے جو کہ لوگوں کو ان کے کلچر کے کلچر سے ڈفرینس جو ہے وہ شو کرتی ہے۔ جب میں یہاں پہ ایل ایل ایم سی میں آئی تو مجھے ایک ایسا پلیٹ فارم ملا جہاں پہ ایک آرٹسٹ تھے سر نیاز، انہوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ نئی انسانیت ہوتی ہے۔ کوئی بات نہیں، اگر کوئی بندہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے تو اگر اس کے پاس ایسے سکلز موجود ہیں، ایسے ویلیوز، ایسے نارمز اگر اس کے اندر وہ قائم ہیں تو پھر وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ جب ہم ایل ایل ایم سی میں انٹر ہوتے ہیں تب بس کھو جاتے ہیں میوزک میں، تو بہت ہی انٹرسٹنگ تھنگز ہوتے ہیں آپ پہ، صرف اونلی میوزک ہوتا ہے۔ جو ڈرلن ہے یہ ڈیفیکلٹ انسٹرومنٹ ہے اور میں ڈیفیکلٹ جو چیزیں ہوتے ہیں ان میں زیادہ انٹرسٹ رکھتی ہوں۔ میری یہ خواہش کہ میں اور سیکھوں یہ جو ہے میوزک، اپنی لائف میں کبھی نہیں چھوڑوں، ان فیوچر میں بھی میوزک کو کنٹینیو رکھوں گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپر کلاس سے نہیں ہیں بلکہ ایک لوور کلاس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، سارے غریب ہیں، سارے الٹرا پورز ہیں، لیکن ان کو دو چار ایسے مواقع ملے ہیں جن کو نیشنل نہیں بلکہ انٹرنیشنل ایکسپوجرز ملے ہیں انہیں۔ اگر ہم نے اپنے آپ کو کامیاب بنانا ہے تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ گھر میں بیٹھ کے یا مرد سے اپنے آپ کو چھپا کے اس طرح کے کام نہیں کرنا چاہیے، بلکہ دنیا میں نکل کے دکھانا چاہیے کہ ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں۔